آج ویو 360 میں۔ کرونا وائرس سے فرنٹ لائنز پر لڑنے والی فوج کے پاس ہتھیاروں کی کمی، اور اس کمی کو دور کرنے کے لیے ایک مسیحا کی کوشش۔ ہم ٹھیک ہوں گے تو ہمارے مریض ٹھیک ہوں گے اور ہمارے گھر والے ٹھیک ہوں گے۔ ڈاکٹر کو اپنے سے زیادہ اپنے مریض اور اپنے گھر والوں کی فکر ہے، اپنی اتنی فکر نہیں ہے۔ اپنی رونقوں کے لیے دنیا بھر میں مقبول امریکی شہر لاک ڈاؤن میں کیا منظر پیش کر رہے ہیں، دیکھیے ورجینیا اور نیو یارک سے ہماری اسپیشل رپورٹس۔ اور آپ کو دکھائیں گے لاس اینجلس کا ایک ریسٹورینٹ جہاں روبوٹ ہیں آپ کے میزبان۔ وائس آف امریکہ واشنگٹن سے آپ سب کو خوش آمدید، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ویو 360 اور میں ہوں اسد اللہ خالد۔ آج ہم موجود ہیں میرین ٹائم کارپس وار میموریل کے سامنے، اور یہ میموریل 1945 میں امریکی فوجیوں کی جانب سے جو قربانیاں دی گئیں جنگ عظیم دوئم میں، اس کی یاد میں تعمیر کیا گیا۔ 1954 میں یہ میموریل تعمیر ہوا، اور 1775 کے بعد سے جتنے بھی امریکی فوجیوں نے جو قربانیاں دیں ان کے لیے یہ میموریل جو ہے وہ یادگار سمجھا جاتا ہے۔ اس وقت جنگ عظیم کے بعد جنگ عظیم سوئم کہا جا رہا ہے، جنگ عظیم دوئم کے بعد کے جنگ عظیم سوئم کا شکار ہے دنیا، تیسری جنگ عظیم لڑ رہی ہے کرونا وائرس سے۔ کرونا وائرس کی وبا پھوٹے 4 ماہ ہو چکے، دسمبر کے آغاز میں چین سے شروع ہونے والی اس وبا کے بارے میں شاید اس وقت تو کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ اس کے خلاف جنگ کتنی سخت ثابت ہوگی۔ اس عالمی وبا سے مقابلے کی جنگ میں ڈاکٹرز اور دوسرا طبی عملہ اگلے محاذوں پر ہے، تاہم دنیا کے بیشتر ملکوں میں اس طبی فوج کو خود اپنی حفاظت کے لیے سامان کی کمی درپیش ہے۔ پاکستان بھی کرونا وائرس سے لڑنے والے ڈاکٹرز حفاظتی کٹ کے لیے پاکستان میں بھی سٹرگل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، شکایت کر رہے ہیں۔ بلوچستان میں جب ڈاکٹرز کی طرف سے حفاظتی کٹس پر نہ ہونے پر انفیکٹ احتجاج کیا گیا تو پولیس کی جانب سے اس پر قابو پایا گیا۔ راولپنڈی کی ایک ڈاکٹر ایسی بھی ہیں جو اپنے معمول کے کام کے ساتھ بلوچستان میں اپنے ساتھی ڈاکٹرز کو حفاظتی سوٹس اور سامان پہنچانے کے لیے کوشش کر رہی ہیں۔ ان ڈاکٹر سے ہمیں ملوا رہے ہیں اسلام آباد سے عاصم علی رانا۔ کرونا وائرس کی وجہ سے ملک بھر میں صحت کے شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد شدید خطرے سے دوچار ہیں۔ پاکستان کے ڈاکٹرز، نرسز اور دیگر طبی عملہ اپنی مدد آپ کے تحت فاتحی انتظامات کرنے پر مجبور ہیں۔ ان کی حفاظت کے لیے مارکیٹ میں موجود سامان انتہائی مہنگے داموں فروخت کیا جا رہا ہے۔ ایسے میں بلوچستان سے تعلق رکھنے والی ڈاکٹر سائمہ زبیر نے اپنے ساتھیوں کی مدد کا بیڑا اٹھایا ہے۔ وہ صوبہ بلوچستان سمیت ملک کے مختلف حصوں میں ڈاکٹرز کو براہ راست حفاظتی سامان فراہم کر رہی ہیں۔ ہیلتھ ورکرز کی سیفٹی کی تیاری کا جو لیول تھا وہ تب پتہ چلا جب ہمارا ایک ڈاکٹر گلگت بلتستان میں شہید ہو گیا، بہت ینگ تھا۔ ہم ٹھیک ہوں گے تو ہمارے مریض ٹھیک ہوں گے اور ہمارے گھر والے ٹھیک ہوں گے۔ ڈاکٹر کو اپنے سے زیادہ اپنے مریض اور اپنے گھر والوں کی فکر ہے، اپنی اتنی فکر نہیں ہے۔ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کو اپنی اتنی فکر ہے، اپنی اتنی فکر ہوتی تو اب سب ریزائن دے کے گھر بیٹھ چکے ہوتے۔ ڈاکٹر سائمہ نے مختلف فیکٹریوں سے حفاظتی سوٹس بنوائے ہیں، اور ان کے ساتھ استعمال ہونے والے گلوز، ماسک، حفاظتی گلاسز اور سینیٹائزر وہ براہ راست کمپنیوں اور فیکٹریوں سے خرید کر ڈاکٹرز کو فراہم کر رہی ہیں۔ جو سینے والے الگ ہوتے ہیں، زپے کہیں اور سے ملتی ہیں، الاسٹک کہیں اور سے ملتا ہے، اس کا جو مٹیریل پی پی مٹیریل ہے وہ کہیں اور سے ملتا ہے، جس کا ہر صبح ریٹ الگ ہو رہا ہے اور شام کو ریٹ الگ ہو رہا ہے۔ اور میں ان کو بھی کہوں گی کہ یہ ریٹ بڑھانے چڑھانے کے فائدے نہیں ہیں۔ اس وقت کچھ فیکٹریز، کچھ یونٹس جو ہوزریز کے ہیں بند ہیں، وہاں پہ اسٹیچرز ہیں جو گھر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم کیپیسٹی کو بڑھا سکتے ہیں۔ نفسا نفسی کا عالم ہے افسوس کے ساتھ کہ ہر جگہ چیز صبح کچھ ہو رہا ہے، شام کو کچھ ہو رہا ہے۔ یہ دینے کا ٹائم ہے، یہ لینے کا ٹائم نہیں ہے۔ ڈاکٹر سائمہ اب اس کام میں اکیلی نہیں، اسپتالوں تک ضروری سامان پہنچانے کے لیے اب دیگر افراد بھی انہیں مالی مدد دے رہے ہیں۔ ہمارے ڈاکٹر جو فرنٹ لائنر ہیں وہ آرام سے اپنا کام کر سکے، ان کو یہ ٹینشن نہ ہو کہ میں نے چیز کہاں سے لینی ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے یہ ایک پینڈیمک جو ہے وہ ورلڈ کے اوپر اثر کر رہا ہے۔ اگر امریکہ جیسی کنٹری اتنی جو ہے وہ اس کو جو ہے پرابلم ہو رہی تو پاکستان اسٹینڈز نو ویئر، تو ہمیں ہیلپ آؤٹ کرنا ہے، اور یہ صرف ایک بندے کی وہ فائٹ نہیں ہے، یہ ساری سب لوگوں کی فائٹ ہے۔ ڈاکٹر سائمہ کے اس اقدام سے اب تک کئی ڈاکٹرز کو یہ حفاظتی سوٹ مل چکے ہیں، جبکہ بعض سینئر ڈاکٹرز اپنی جیب سے یہ سوٹس خرید کر اپنے عملے کو فراہم کر رہے ہیں تاکہ انہیں محفوظ رکھ سکیں۔ عاصم علی رانا، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں طبی اور دوسرے ماہرین کرونا وائرس سے بچنے کے لیے سماجی فاصلہ رکھنے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ عمر فاروق ہمیں اگلی رپورٹ میں بتا رہے ہیں، اور انہوں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ سماجی فاصلے کی ان ہدایات کے باوجود پشاور کے بینکس کے باہر لوگوں کی بڑی تعداد کیوں دکھائی دے رہی ہے۔
پشاور میں بینکوں کے سامنے تنخواہ دار افراد کی قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ یہ لوگ مہینے کے آغاز میں اپنی تنخواہیں نکلوانے بینک آ رہے ہیں۔ یہ یہاں پہ رش بہت زیادہ رش یہاں پہ ہے یہ بینک کے سامنے، کیونکہ حکومت کی پالیسی ہے کہ بینک جو ہے نا یہ 12 بجے کے پہلے پہلے جو ہے اس کو بند کر دیا جائے۔ تو یہ لوگ جو ہے نا کوشش کر رہے ہیں کہ مطلب ہم آگے نکل جائیں اور پیسے لے کے گھر کا جو سامان وغیرہ وہ لے کے جائے۔ بینکوں میں رش کے باعث لوگ سماجی فاصلہ رکھنے کی ہدایت پر بھی عمل نہیں کر رہے ہیں۔ یہاں پہ گیپ ڈسٹنس کوشش کرتے ہیں کہ رکھ لیں، لیکن میجورٹی اس کو فالو نہیں کر رہے، کیونکہ اگر ہم فارورڈ سے اپنا کیئر کر رہے ہیں تو بیک سے ہمیں وہی لوگ ٹچ کر رہے ہیں اور وہ نہیں کر رہے ہیں، تو بہت مشکلات ہو رہے ہیں کافی زیادہ۔ اسٹیٹ بینک کی طرف سے یہ ہے کہ آپ نے 5 to 10 کسٹمرس ایٹ اے ٹائم اندر چھوڑنے ہیں، اس میں بھی سوشل ڈسٹینسنگ رکھنی ہے، لیکن لوگ اس پہ کوآپریٹ نہیں کرتے۔ لوگ کہتے ہیں ہمارا کام پہلے ہو، ہمارا کام پہلے ہو۔ کچھ ٹائمنگ کی وجہ بھی ہے، ٹائمنگ ہمارا 10 to 4 ہے، اس کے بعد بھی ہمارے پاس کسٹمر آ رہے ہیں۔ کسٹمر بیسکلی ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہا، دے آر ڈیمانڈنگ فار دی منی اور وہ سوشل ڈسٹینسنگ رکھتا نہیں ہے۔ تو ابھی ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے بھی آئی ہیں، ان کو ہم نے گائیڈ کیا ہے، ہم نے اپنے پراپر بندے بھی کھڑے کیے ہوئے ہیں تاکہ وہ ٹائم ٹو ٹائم کسٹمر کو ایجوکیٹ کریں کہ یہ ڈسٹینس رکھنا ان کے اپنے فائدے کے لیے بھی ہے۔ عمر فاروق، وائس آف امریکہ، پشاور۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں کورونا وائرس یا COVID-19 سے متاثرہ افراد کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ کم از کم 3 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ اس دوران بنگلہ دیش اور دوسرے ممالک میں زیر تعلیم سینکڑوں کشمیری نوجوان لڑکے اور لڑکیاں واپس کشمیر پہنچے ہیں، جس کے بعد حکومت کی جانب سے جو کوارنٹین سینٹرز بنائے گئے ہیں ان سب کو اس میں رکھا گیا ہے۔ اب ان کی مدت جب پوری ہوئی ہے کوارنٹین سینٹرز کی، تو اس کے بعد انہوں نے اپنے گھروں میں جانا شروع کیا ہے۔ سری نگر سے زبیر ڈار کے ساتھ یوسف جمیل نے اس بارے میں ہمیں مزید بتایا ہے۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں کورونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے بنگلہ دیش اور دوسرے ممالک سے وطن لوٹنے پر ہزاروں افراد کو ہوائی اڈے اور ریل اور بس اسٹیشنوں سے سیدھے حکومت کی طرف سے سری نگر میں قائم کیے گئے قرنطینہ مراکز پر پہنچا دیا گیا تھا۔ ان میں سے تقریباً 1800 افراد کو 14 روزہ مدت پورا کرنے پر گزشتہ چند روز کے دوران گھر بھیج دیا گیا۔ ہفتے کو 150 کے قریب طالبات سری نگر کے ایک ہوٹل سے گھر روانہ کی گئیں۔ اوور آل تو اچھی تھی، ایک نیا ایکسپیرینس تھا، اس سے پہلے کبھی ہم یہ پینڈیمک ہم نے فیس نہیں کیا تھا۔ ہم نے ٹریول کیا تھا بنگلہ دیش سے، تو یہاں پہ ہم کمپلیٹ آئسولیشن مطلب کوارنٹین میں تھے 14 ڈیز کے لیے۔ اس سارے کے بچے جو ایئرپورٹ پہ لینڈ ہو گئے تھے فارن کنٹریز سے، بنگلہ دیش سے لے کے تو پورے ورلڈ وائڈ جتنے بھی کنٹریز ہیں بہت سارے آئے تھے، سب کے سب ہم نے انہیں دنوں ایئرپورٹ سے لینڈ کر کے سیدھا ہوٹلوں میں قیام پذیر کروایا تھا۔ تو شکر خدا کا آج تک جو بھی یہ ایکسپیرینس رہا بہت اچھا رہا اور سب صحت مند ہو کے، یہ تو ٹھیک ٹھاک پہلے بھی تھے، آج بھی ہے اور آگے بھی رہیں گے، سب اپنی اپنی فیملیز کو جوائن کر رہے ہیں خوشی خوشی۔ جہاں ان طالبات کے اہل خانہ نے یہ عرصہ فکر و پریشانی میں گزارا، وہیں دوسری جانب تقریباً 2 ہفتے تنہائی میں بتانا ان طالبات کے لیے ایک نیا اور انوکھا تجربہ تھا۔ الحمدللہ ہمیں یہاں کوئی پرابلم فیس نہیں ہوئی، ہم بہت اچھے سے تھے، بیسک پریکاشن سب کچھ لے کے، اور آج ہمارا پیریڈ ختم ہو رہا ہے اور اب ہم گھر جا رہے ہیں۔ ایز اے میڈیکل اسٹوڈنٹ مجھے آلریڈی بیسک تو پتہ تھی کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، تو جو تھا سب کی اچھائی کے لیے تھا، میرے لیے، آپ سب کے لیے، یہاں جتنے لوگ ہیں ان سب کے لیے۔ لداخ سمیت بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں 36,000 کے قریب لوگ ڈاکٹروں کی نگرانی میں ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس وائرس کے لیے مثبت پائے گئے تقریباً تمام افراد یا تو وہ مقامی باشندے ہیں جو خود بیرونی ممالک یا بھارت کی مختلف ریاستوں سے گھر لوٹے تھے، یا پھر ان کے احباب سفر کر کے آئے۔ لیکن کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے 20 روز سے نافذ لاک ڈاؤن کی وجہ سے وادی کشمیر میں نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ ہم نے پہلے ہی سمجھ لیا تھا کس طریقے سے لاک ڈاؤن کیا جائے گا اور کیا چیزیں ہوں گی، سو ہمیں ان چیزوں کے بارے میں پہلے ہی پتا تھا کہ راشن کے آئٹمس ہو، باقی چیزیں ہو، ان چیزوں کو ہمیں اسٹاک رکھنا پڑے گا۔ وی آر سفرنگ سنس لاسٹ آلموسٹ اے ڈیکیڈ ڈیو ٹو دس لاک ڈاؤن، تو پھر مجھے اس چیز کا اندازہ ہوا کہ ہمارے اکانومی پہ اس کا کیا اثر ہے۔ ہمارے لیے جو یہ اکنامیکل ڈیزاسٹر ایک ڈیکیڈ سے چلا آ رہا ہے۔ لاک ڈاؤن کب ختم ہوگا یہ ابھی واضح نہیں، تاہم بعض بھارتی عہدیداروں نے عندیہ دیا ہے کہ اسے 14 اپریل کو مزید 1 ہفتے تک بڑھایا جا سکتا ہے، یا یہ صرف ان ریاستوں یا علاقوں میں جاری رہے گا جہاں کورونا وائرس کے نسبتاً زیادہ کیس سامنے آ گئے ہیں۔ ادھر وادی کشمیر میں حکام نے 50 سے زائد ایسے علاقوں کو جہاں کورونا وائرس کے مثبت کیس پائے گئے مکمل طور پر سیل کر دیا ہے۔ زبیر ڈار کے ساتھ یوسف امین، وائس آف امریکہ، سری نگر۔
کرونا وائرس سے متاثر ہونے والوں کی تعداد دنیا بھر میں 1.5 ملین سے تجاوز کر چکی۔ اس سے ریلیٹڈ مزید معلومات کے لیے اور نمبرز کے لیے اور فردر انٹرویوز کے لیے اور بچاؤ کے لیے کیا تدابیر اختیار کی جا سکتی ہیں، اس کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ پہ آ سکتے ہیں urduvoa.com۔ فیس بک پہ ہمارا پیج ہے facebook.com/voaurdu۔ ٹویٹر اور انسٹاگرام پہ ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa۔ تازہ ترین خبریں، اہم واقعات، آڈیو ویڈیو رپورٹس اور تجزیے دیکھنے، سننے اور پڑھنے کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے VOA اردو کی نئی ایپ۔ خبریں اب ہر وقت آپ کی مٹھی میں۔ کرونا وائرس کی وجہ سے باقی ملکوں کی طرح امریکہ میں بھی کئی شاپنگ مالز اور عوامی مقامات پر لوگوں کا آنا جانا یا تو مکمل طور پہ بند کر دیا گیا ہے یا اسے محدود کر دیا گیا ہے۔ ہماری ساتھی سعدیہ زیب رانجھا دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی کے نزدیک واقع تاریخی واٹر فرنٹ الیگزینڈریا کے علاقے میں گئیں، جو مقامی لوگوں اور سیاحوں میں یکساں مقبول ہے۔ اس وقت وہاں کیا صورتحال ہے، جانتے ہیں ان کی رپورٹ سے۔ اس وقت ہم کنگ اسٹریٹ پر موجود ہیں، جو امریکی دارالحکومت کے قریبی شہر الیگزینڈریا میں ایک معروف سیاحتی مقام ہے، جہاں ہر وقت لوگوں کی بھیڑ بھاڑ موجود ہوتی ہے اور عام دنوں میں بھی یہاں عید کا سا سما ہوتا ہے۔ فٹ پاتھ پر چلنا تو مشکل ہوتا ہی ہے، لیکن پارکنگ ڈھونڈنا اس سے بھی بڑا امتحان ہوتا ہے۔ یہاں ہر طرح کی دکانیں اور ریسٹورنٹس موجود ہیں، لائیو میوزک کی دھنیں جہاں آپ کے کانوں میں رس گھولتی ہیں، وہیں سڑک کے دونوں کنارے پر لگے درختوں پر موجود لائٹس شام ڈھلتے ہی آس پاس رنگ بکھیر دیتی ہیں۔ لیکن اس وقت یہاں آپ کو خال ہی کوئی شخص نظر آ رہا ہے۔ میں 20 سالوں سے یہاں رہ رہا ہوں، جو کچھ میں اب دیکھ رہا ہوں وہ پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ پورا شہر تو خالی ہی ہے، کنگ اسٹریٹ بھی ویران پڑی ہے۔ اگرچہ کرونا کے بعد کی صورتحال اور ورجینیا کے گورنر کے احکامات کے بعد یہاں پر دکانیں زیادہ تر بند کر دی گئی ہیں، لیکن کچھ ایسے ریسٹورنٹس ہیں جو کھلے تو ہیں لیکن انہوں نے اپنا بزنس محدود کر دیا ہے۔ یہ ہمارے سال کا مصروف ترین وقت ہوتا ہے۔ چند دن بعد سینٹ پیٹرکس ڈے ہے، جو ہمارے سال کا بہترین وقت ہوتا ہے اور جو اب بدترین وقت میں بدل گیا ہے۔ کاروبار بالکل ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے، ہم صرف کیری آؤٹ سروس ہی دے رہے ہیں۔ یہ کنگ اسٹریٹ کے آخر میں واقع واٹر فرنٹ ہے، جہاں لوگ واک کے لیے آتے ہیں، کھانے اور سیلیبریشنز کے لیے آتے ہیں، لیکن اس وقت یہاں پر بھی ہر طرف خاموشی کا ہی راج ہے۔ آپ یہاں یہ واٹر ٹیکسیز یا بوٹس کھڑی دیکھ رہے ہیں، اگر عام دنوں میں آپ یہاں آئیں تو آپ لوگوں کی لمبی قطاریں یہاں دیکھتے ہیں، جو اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ کب ان کی باری آئے اور وہ ان بوٹس میں بیٹھیں اور دریا کی سیر کرتے ہوئے واشنگٹن ڈی سی کے اس کنارے تک پہنچ جائیں۔ لیکن اس وقت یہاں پر ہر طرف خاموشی کا راج ہے، یہ واٹر ٹیکسیز اور یہ ریسٹورنٹس جو ہر وقت بھرے رہتے ہیں اس وقت بالکل خالی پڑے ہیں۔ جب دل گھبراتا ہے تو بچوں کو لے کر واک یا ورزش کے لیے یہاں چلی آتی ہوں۔ اب جینا تو ہے نا، حالات مشکل ضرور ہیں لیکن یہی آج کی حقیقت ہے۔ یہ تو رش والی چند ایسی جگہیں تھیں جن کے بارے میں ہم نے بات کی، لیکن ورجینیا کے گورنر کے احکامات کے بعد ایسی بہت سی جگہیں یا تو مکمل طور پر بند کر دی گئی ہیں یا پھر وہاں لوگوں کی آمد و رفت محدود کر دی گئی ہے، کیونکہ آپ جانتے ہی ہیں کہ سوشل ڈسٹینس یا سماجی میل ملاپ میں احتیاط سے کرونا وائرس کو شکست دی جا سکتی ہے۔ سعدیہ زیب رانجھا، وائس آف امریکہ، الیگزینڈریا، ورجینیا۔ ابھی چند ماہ پہلے تک ہی پرنسس ڈومیبی نامی خاتون ہالی ووڈ بلی ووڈ میں اسٹریٹ پرفارمر کی حیثیت سے کام کر رہی تھیں، تاہم کیلیفورنیا میں کرونا وائرس کی وبا کے بعد وہ بھی ملک کے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی طرح اپنی ملازمت سے محروم ہو گئیں۔ لیکن انہوں نے گھر میں بیٹھ کر کچھ نہ کرنے کی بجائے علاقے میں بے گھر افراد کو کھانا کھلانا شروع کیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ان دنوں اپنی رونقوں کے لیے مقبول ہالی ووڈ بلی ووڈ فلم کی شوٹنگ ختم ہونے کے بعد کے سیٹ کی طرح دکھائی دیتا ہے۔ ریسٹورانٹس بند ہیں، کوئی سیاح نظر نہیں آتا۔ ہالی ووڈ واک آف فیم پر دکھائی دینے والے واحد افراد بے گھر امریکی ہیں، ان کے پاس جانے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ کچھ عرصے تک شہزادی ڈومیبے بلی ووڈ میں ایک اسٹریٹ پرفارمر کی حیثیت سے ایک سپر ہیرو کا لباس پہنے ہوئے دکھائی دیتی تھی۔ آج کل کوئی سیاح تو نہیں ہے، لیکن وہ اب بھی ایک ہیرو ہے، حقیقی ہیرو۔ جب قرنطینہ شروع ہوا، میرا ذہن بے گھر لوگوں کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، میں اپنے گھر، اپنے اپارٹمنٹ جا سکتی ہوں اور وہیں رہ کر کھا سکتی ہوں۔ بے گھر لوگوں کا کیا حال ہے؟ کون ان کو کھانا کھلائے گا؟ ہالی ووڈ میں ہزاروں، مجھے نہیں معلوم، شاید یہاں تک کہ لاکھوں لوگ یہاں ہر ہفتے آتے ہیں اور وہ ان کا بچا ہوا کھاتے ہیں کوڑے سے اٹھا کر۔ اب جب سڑکیں خالی ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ بے گھر لوگوں کے لیے کچھ بھی نہیں بچا ہے۔ شہزادی ڈومیبے کی طرح ہزاروں دوسرے بھی اپنی ملازمت سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ ڈومیبے نے اپنے گھر میں بے گھر افراد کے لیے کھانا پکانا شروع کیا اور اسے ہالی ووڈ بلی ووڈ لے آئیں۔
میں گوشت سے پرہیز کرنے کی کوشش کر رہی ہوں کیونکہ ہر ایک کو گوشت پسند نہیں، لیکن میں اس بات کو یقینی بناتی ہوں کہ کھانے میں سبزیاں اور پھل ہوں۔ میں ہر روز تقریباً 50 سے 60 لوگوں کے لیے کھانا بنا رہی ہوں۔ جو میں بے افریقہ سے تعلق رکھتی ہیں، وہ اداکارہ بننے کے خواب کے ساتھ کیلیفورنیا آئیں۔ اگرچہ وہ اداکاری میں کامیاب نہ ہو سکی، لیکن وہ ہالی ووڈ بولیوارڈ کو بھی نہیں چھوڑ سکیں۔ میں یہاں کام کرتی ہوں، اپنی آمدنی کا بیشتر حصہ ٹورز بیچ کر، سیاحوں کا استقبال کر کے، تصاویر کھینچ کر اور پھر ٹپس لے کر حاصل کرتی ہوں، لہٰذا میں یہاں ایک معقول رقم کما رہی ہوں۔ وہ کہتی ہے کہ وہ اپنی زندگی میں تھوڑے پیسے بچانے میں کامیاب رہی ہے اور امید سے محروم نہیں ہے۔ ڈومیبی کا خیال ہے کہ مشکل وقت صرف ایک امتحان ہے، اور جب لوگ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں تو یہ آسانی سے گزرتا ہے۔ میں جس اپارٹمنٹ کمپلیکس میں رہتی ہوں، انہوں نے ہمیں کنسیشن دی ہے کہ اگر ہم اپنا پورا کرایہ ادا نہیں کر سکتے تو وہ ہمیں ادائیگی کا منصوبہ دے رہے ہیں۔ ہمیں انہیں 6 ماہ کے اندر ادائیگی کرنی پڑے گی۔ میں شکر گزار ہوں اور اس کی وجہ سے میں خود بھی کھانا کھا سکوں گی اور کچھ اور لوگوں کو بھی کھلا سکوں گی۔ ڈومیبی کا کہنا ہے کہ پولیس انہیں بے گھر افراد کے لیے ہالی ووڈ بولیوارڈ میں کھانا لانے کے لیے اجازت دیتی ہے، اور ان کا ماننا ہے کہ اگر خوف و ہراس اور پریشانی کے بیچ سب دوسروں کی مدد کرنے کی کوشش کریں تو دنیا بہت بہترین جگہ بن جائے گی۔ اینجلینا بگدر سریان کے ساتھ عمران جدون، وائس آف امریکہ۔ امی، حکمران امریکہ کے ہوں یا ہندوستان کے، افغانستان کے یا پھر پاکستان کے، انہیں کچھ نہ کچھ تو کہنا ہے نا اپنے ملک کے لیے۔ لیکن ایسے میں ہمارا کام کسی حکمران کی بات پر ناراض ہو جانا یا پھر تالیاں بجانا تھوڑا ہی ہے۔ خدا بس اتنی سمجھتے کہ جو جیسا کہے ہم اسے ویسے کا ویسا آپ تک پہنچا سکے۔ باقی پھر آپ تو سمجھدار ہیں، بڑی جنگ پاکستان ٹیررزم کے خلاف لڑ رہا ہے اس پروفیشن میں نا امی، بس اتنا سا تو خواب ہے۔ خبر جیسی پہنچے ویسی، ویو 360، صرف آج نیوز پر۔ نیویارک امریکہ میں کرونا وائرس کا مرکز بن چکا۔ امریکہ میں اس وائرس سے متاثرہ افراد میں ایک تہائی تعداد نیویارک میں مقیم ہے۔ لاکھوں سیاح اس شہر کو دیکھنے ہر سال یہاں آتے ہیں۔ عام دنوں میں شہر کے گرد و نواح سے لاکھوں افراد ہر روز روزگار کے لیے نیویارک آتے ہیں، لیکن اب کرونا وائرس کی وجہ سے یہ شہر سنسان ہو گیا ہے۔ شہر کی پبلک ٹرانسپورٹ کو استعمال کرنے والے اب بہت کم رہ گئے ہیں۔ اب اس بس کو ہی لیجئے، یہ ہر 5 سے 10 منٹ بعد مسافروں کو لے کر قریبی ریاست نیو جرسی سے نیویارک آتی ہے، لیکن اب یہ بس تقریباً خالی ہی ہوتی ہے، جس سے بس ڈرائیوروں کے روزگار پر بھی زد پڑی ہے۔ کاروبار بالکل ٹھپ ہو گیا ہے، لوگوں نے باہر نکلنا بند کر دیا ہے۔ 40 سے 50 مسافروں کی جگہ اب بس 3-4 لوگ ہی ہوتے ہیں۔ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ اب گزارا کیسے ہوگا۔ ڈیزل اور ٹول ٹیکس دینا بھی مشکل ہے۔ اب تو ہمارے پاس بسوں کے مالکان کو کرایہ دینے کے بھی پیسے نہیں ہیں۔ میڈیکل اسپیشلسٹ ہوں یا حکومتی انتظامیہ، سبھی کورونا کی وبا کے دوران سماجی دوری کی اہمیت پر زور دے رہے ہیں، لیکن ایک امریکی آرٹسٹ جوڑے نے دوری کی اہمیت پر ایک مختصر ویڈیو بنائی، جس کے ذریعے پیغام انہوں نے یہ پہنچانے کی کوشش کی کہ اس مشکل وقت کے دوران گھر میں رہنا کیوں ضروری ہے۔ صرف ایک دن میں یہ ویڈیو وائرل ہوئی اور لاکھوں لوگوں نے اسے لائک اور شیئر کیا۔ آپ بھی دیکھیے۔ اس 12 سیکنڈ لمبی ویڈیو کو دنیا بھر میں لاکھوں بار دیکھا گیا ہے۔ ایک ماچس کی تیلی کو آگ لگتی ہے، پھر اس کے ساتھ والی کو، اور پھر ایک ایک کر کے سب کو، جب تک کہ ایک تیلی قطار سے باہر نکل کر اس سلسلے کو روک دیتی ہے۔ ایک 12 سیکنڈ لمبی اینیمیشن پر مبنی یہ ویڈیو کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے سماجی دوری کی اہمیت پر زور دینے والی بہت سی دوسری وارننگ سے کہیں زیادہ مؤثر ثابت ہوئی ہے۔ ہم بہت سے مضامین پڑھ رہے ہیں جو بہت اسمارٹ، بہت سمجھدار اور بہت لمبے ہیں، اور صرف ذہین لوگوں کے لیے ہیں۔ آج کل ہم سب کے پاس بہت زیادہ وقت ہے، پھر بھی ہم نے ایسی چیز بنانے کا فیصلہ کیا جو ٹیلی گراف کی طرز پر صرف 12 سیکنڈ طویل ہے۔ آرٹسٹ جوان ڈیلکن اور ویلنٹینا شادی شدہ ہیں اور اپنا وقت نیو یارک اور لاس اینجلس میں گزارتے ہیں۔ تقریباً 1 سال پہلے اس جوڑے نے ماچس کی تیلیوں کو مرکزی کرداروں میں ڈھالا اور متعدد ویڈیوز بنانا شروع کی۔ یہ اس جوڑے کا مرکزی منصوبہ نہیں تھا بلکہ دلچسپ تفریح بھی۔ جب کرونا وائرس کی وبا بڑھنے لگی اور عالمی وبا کی شکل اختیار کر گئی تو اس جوڑے نے اس بے وقوفانہ منصوبے کو ترک کرنے کا سوچا، لیکن پھر ویلنٹینا کو خیال آیا۔
I come into the office and say like, hey, we got to do this right now. Office mein aayi aur maine kaha, hame abhi ye kaam karna padega, kyunki ye ek bahut hi mazboot, bahut hi aasan tarika hai, ek bahut hi aham paigham ko pahunchane ka. Phir hum shuru ho gaye. ہاں یہ ہمارے لیے ایک عجیب ہفتہ رہا کیونکہ اگرچہ ہم گھر میں قید ہیں مگر ہم اس سے پہلے کبھی بھی اتنے سوشل نہیں رہے. یہ خوشی سے اپنے گھر رہتے ہوئے اسکائپ پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ وہ صرف دواخانے جانے یا گروسری لینے کے لیے ہی گھر سے نکلتے ہیں جبکہ ان کی ماچس کی تیلیاں لاکھوں آن لائن اکاؤنٹس میں جلتی رہتی ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے اسے سمجھنا مشکل ہے. دن کے اختتام تک یہ پہلے ہی وائرل ہو چکی تھی. آپ کسی کو کھانستے نہیں دیکھتے, آپ خبر پڑھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہ صرف چند ہزار لوگوں کو ہے. جس ریاست میں 3,20,00,000 لوگ رہتے ہیں وہاں کے لیے یہ کچھ بھی نہیں ہے. وہ نہیں سمجھتے کہ یہ تعداد ہر روز دگنی ہو رہی ہے اور جلد ہی چند ہزار افراد 1,00,000 بیمار افراد میں بدل رہی ہے. یہ حقیقت ہے. خوان کا کہنا ہے کہ ان کے لیے نیو یارک سٹی کی مصروف گلیوں کا خالی ہونا خوفناک نہیں ہے, بلکہ اگر شہر میں کچھ نہیں بدلتا تو وہ زیادہ پریشان کن ہوتا. ان کا خیال ہے کہ خلا ایک نیا معمول بن چکا ہے اور ہم میں سے ہر ایک کے پاس وہ ماچس کی تیلی بننے کی طاقت ہے جو اس مہلک وبا کے اس سلسلے کو روکنے کے لیے دوسروں سے ہٹ کر کام کرتی ہے. اینا نیلسن کے ساتھ ارم عباسی, وائس آف امریکہ. چند ماہ پہلے ہم نے ملتان میں آپ کو ایک ایسا ریسٹورینٹ دکھایا تھا جہاں روبوٹ ویٹرز کے طور پر کام کر رہے ہیں. امریکہ اور دیگر ممالک کے ریسٹورینٹ میں استعمال کیے جانے والے مددگار روبوٹس, جنہیں کوبوٹس بھی کہا جاتا ہے, ایک بڑی صنعت کی شکل اختیار کر رہے ہیں. ایک ریسرچ کے مطابق 2018 میں روبوٹس مارکیٹ نے سالانہ $58 کروڑ سے زیادہ کا منافع کمایا اور فورکاسٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ 2024 تک یہ $9 ارب تک جا سکتا ہے. ہم آپ کو ایسے روبوٹ سے ملواتے ہیں جو لاس اینجلس کے ایک ریسٹورینٹ میں ویٹرز کے علاوہ میزبان کے فرائز بھی انجام دے رہے ہیں. اس روبوٹ میزبان کا نام پینٹ یعنی مونگ پھلی ہے, جو ریسٹورینٹ آنے والے افراد کو ان کی میز تک کا راستہ دکھا رہی ہے. جب وہ کھانا آرڈر کریں گے تو اسے اس ویٹر روبوٹ میں رکھ کر ان کی میز تک پہنچایا جائے گا, جیسے یہ روبوٹ گرما گرم سوپ میں ڈالنے کے لوازمات لے کر جا رہا ہے. یہ بہت پیارا اور منفرد ہے. مختلف اقسام کے کھانے پیش کرنے والے یہ روبوٹس چینی کمپنی کی نون نے تیار کیے ہیں. امریکہ میں ایسے 22 اور دنیا بھر میں تقریباً 6,000 روبوٹس کام کر رہے ہیں. ایسی بہت سی اور کمپنیز بھی ہیں جو ریسٹورینٹس کے لیے روبوٹس بناتی ہیں. اس ریسٹورینٹ کے روبوٹس فی الحال صرف چینی زبان بولتے ہیں. روبوٹس ہونے کے ناطے انہیں بہت سی زبانیں سکھائی جا سکتی ہیں. ان روبوٹس میں سینسر لگے ہوئے ہیں تاکہ وہ چیزوں سے ٹکرائے بغیر ریسٹورینٹ میں راستہ تلاش کر سکیں. ان میں لیزر ڈاٹ, انفراریڈ اور آئی فون میں لگے کیمروں جیسے جدید کیمرے نصب ہیں جو روبوٹس کی مصنوعی ذہانت کو یہ جانچنے میں مدد دیتے ہیں کہ سامنے کون سی چیز ہے, کتنی تیزی سے حرکت کر رہی ہے اور کیا وہ ان سے ٹکرا سکتی ہے. یہاں چھت پر ڈاٹس نصب ہیں جو روبوٹس کے سینسرز کو جی پی ایس کی طرح ریسٹورینٹ میں چلنے پھرنے کے لیے رہنمائی فراہم کرتے ہیں. ایوان اس ریسٹورینٹ میں صرف ان روبوٹس کی وجہ سے آئی ہیں. میں نے سوچا یہ ایک دلچسپ تجربہ ہوگا. مجھے نہیں معلوم کہ آنے والے دنوں میں اگر روبوٹس عام ہو گئے تو میں ان کے بارے میں کیسا محسوس کروں گی. شاید تب مجھے انسانوں سے بات چیت کی خواہش ہو. این ممکن ہے کہ مستقبل میں ریسٹورینٹس کم لاگت کے لیے ایسے روبوٹس کا استعمال بڑھا دیں, لیکن فی الحال ان روبوٹس پر کھانا سجانے کے لیے انسانوں کی ضرورت ہے اور یہ روبوٹس ایک طرح سے گاہکوں کو متوجہ کر کے ایک منفرد تجربہ حاصل کرنے کا ذریعہ ہیں. الیزابتھ لی کے ساتھ فائزہ بخاری, وائس آف امریکہ. یہ تھا آج کا ویو 360. سٹے سیف, اور آپ ہمیں بھی بتائیے کہ آپ کس طرح سے اپنے آپ کو سیف رکھ رہے ہیں اور کون سی احتیاطی تدابیر اختیار کر رہے ہیں. اب ہمیں لکھ سکتے ہیں facebook.com/voaurdu کے پیج پر, ٹویٹر اور انسٹاگرام پہ ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa. اب تک کے لیے اتنا ہی. اسد اللہ خالد کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.